خبر آئے صغرا کو نہ جب سبت نبی کی خبر آئے اس غم سے پریشان ہوئی شبیر کی جائے نانی سے یہ کہنے لگی وہ غم کی ستائے فریاد فریاد دعائی ہے دعائی فریاد ہے فریاد دعائی ہے سفر میں نہیں کیا پاتے ہیں بابا پانی جو میں پیتی ہوں تو یاد آتے ہیں بابا پانی جو میں پیتی ہوں تو یاد آتے ہیں بابا ناگہاں ایک روز مدینے میں ہوئی دھوم آئے ہیں حرم قتل ہوئے سید مظلوم یہ واقعہ صغرا کو نا مطلق ہوا معلوم روزے پہ نبی کے گئے سب بی بی مغموم روزے پہ نبی کے گئے سب بی بی مغموم شبیر کا رو رو کے نبی کو پھر گھر کو چلی روتے ہوئے ابن علی کو پھر گھر کو چلی روتے ہوئے ابن علی کو لکھا ہے سیاہ پوشتے سب شہ کے عزادار اور دھوپ سے رستے کی خراشات جو رخسار ایشان سے گھر میں گئے سب عطرت اطہار صغرا کو عجب طرح کے حیرت ہو ایک بار صغرا کو عجب طرح کے حیرت ہو خواہر کو نہ ماں کو نہ پھوپھی کو سب کنبے میں صغرا نے نہ پہچانا کسی کو سب کنبے میں صغرا نے نہ پہچانا کسی کو منہ پھیر کے ان سب کی طرف سے یہ پکاری نانی ادھر آؤ میں تمہارے گئی واری کیوں بال کھلے آئی ہیں یہ بیبیاں سارے کیوں اپنے گھروں میں نئے کرتی ہیں یہ زارے کیوں اپنے گھروں میں نہیں کرتی ہیں یہ بابا ہے سفر میں لوگوں کوئی سر ننگے نہ روئے میرے گھر میں لوگوں کوئی سر ننگے نہ روئے میرے گھر میں یہ سنتے ہی زینب پہ بڑا حوصلہ گزرا منہ کر کے سوے کر وہ بلا بولی وہ دکھیا بھیا مجھے تم بن نہیں پہچانتے صغرا صغرا سے کہا پھر میں پھوپھی تیری نہیں کیا صغرا سے کہا پھر میں پھوپھی تیری نہیں سن پایا کسی سے
صدقے گئی آتی ہے تمہیں شرم و پھپی سے صدقے گئی آتی ہے تمہیں شرم و پھپی سے کیا سن لیا تم نے کفری میں سر بازار اس واسطے زینب کی ملاقات سے ہے آر کیا اس لیے کرتی ہو میرے ملنے سے انکار دفنا نہ سکی باپ کو تیرے میں گنہگار دفنا نہ سکی باپ کو تیرے میں گنہگار کھوئی ہوں اللہ حسین ابن علی کو میں جگا دو گنا تم اپنی پھوپھی کو کیا گھر میں جگا دو گنا تم اپنی پھوپھی کو سر پیٹ کے پھر بانو میں بے کس یہ پکاری پہچانو نہ پہچانو میں مادر ہوں تمہاری کیا دیکھتی ہو گود میں اصغر نہیں وارے کرتا علی اصغر کا ہے گودی میں ہمارے کرتا علی اصغر کا ہے گودی میں ہمارے چھاتی سے لگے رہتے ہیں اصغر کے شلو کے کچھ دودھ کچھ داغ لہو کے کچھ دودھ کے داغ تو کچھ داغ لہو کے سر پیٹ کے بانوں سے یہ سغرا نے پکارا لو دیکھو سکینہ کا یہ اسباب ہے سارا کانوں سے گوہر اس کا بھی ظالم نے اتارا روئی بھی جو بچی تو تماچا اسے مارا روئی بھی جو بچی تو تماچا اسے مارا سغرا نے کہا اس گھڑی عباس کہاں تھے سغرا نے کہا اس گھڑی عباس کہاں تھے وہ بولی جہاں ہاتھ کٹائے وہ مہات سغرا کو نجب سبت الہی بحق زہرا بها وبالها بنها وسلم مستضعفين تو رحیم ہے کریم تیرے سوا کوئی معبود نہیں.